امریکی ریاست کیلیفورنیا کی سڑکوں پر آج کل ایک ایسی گاڑی چل رہی ہے جس میں کوئی ڈرائیور نہیں۔ ڈرائیور کیا، سرے سے ڈرائیونگ سیٹ اور سٹیئرنگ ویل ہی نہیں۔ یہ خود کار روبو ٹیکسی امیزون کی ایک کمپنی زوکس نے ڈیزائن کی ہے۔ گزشتہ کئی سالوں سے اسے ٹیسٹ کیا جا رہا تھا اور اب اسے باقاعدہ مسافروں کے ساتھ سڑک پر آنے کی اجازت مل گئی ہے۔ کمپنی کے مطابق دنیا بھر میں یہ اپنی نوعیت کی منفرد گاڑی ہے، اور ایسی خود کار گاڑی کو عام سڑکوں پر آنے کی اجازت ملنا ایک تاریخی بات ہے۔ اس گاڑی میں عام گاڑیوں جیسے کنٹرولز نہیں ہیں، یہ بجلی سے چلتی ہے۔ اس میں مسافروں کے بیٹھنے کے لیے آمنے سامنے چار سیٹیں ہیں، جن کے ساتھ لگے کنٹرول پینل پر سفر کی معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ یہ گاڑی بائی ڈائریکشنل یعنی آگے اور پیچھے دونوں سمت میں چل سکتی ہے، اور فور ویل سٹیئرنگ کی وجہ سے اسے گنجان علاقوں میں چلانا آسان ہے۔ اس گاڑی کو بنانے والوں کے مطابق یہ ایک انتہائی محفوظ سواری ہے۔ ابتدائی مرحلے میں اسے کمپنی کے ملازمین کو پک اینڈ ڈراپ دینے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، لیکن اس گاڑی کے عوامی استعمال میں آنے میں ابھی کچھ وقت لگے گا۔ عائزہ عرفان، وائس آف امریکہ، نیو یارک۔